नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शेर की आखिरी किस्त में हम देखेंगे किस तरह बदर चाचा के दोनों बेटे आहद और फाहद के राज फाश हुए हैं, वो भी शेर के हाथों। और जबकि आहद तो हमेशा हमेशा के लिए यूके में जेल में बंद हो चुका है और उसका कोई भी रास्ता नहीं है कि वो बाहर निकल सके, और फाहद की हरकतों की वजह से वो भी जेल जा चुका है क्योंकि उसने शेर की सबसे छोटी बहन मारोश को ब्लैकमेल किया है, वॉशरूम के ऊपर से उसकी वीडियो बनाई है और फिर उसे अपने साथ अटैचमेंट करने के लिए उसे बार बार ब्लैकमेल करता रहा है कि तुम मेरे साथ रहो, शादी नहीं करो, नहीं तो मैं ये वीडियो पूरे घर में हर जगह पर फैला दूंगा। फिर सोचो तुम्हारी क्या इज्जत रह जाएगी। वो बेचारी ब्लैकमेल होती रही और आखिरकार उसने अपने भाई के सामने शादी से इनकार कर दिया। और अपने भाई शेर को उसने जब शादी से इनकार किया कि भाई मैं ये शादी नहीं करना चाहती, तो शेर भी हैरान हो गया कि क्यों, ऐसा क्या हुआ है, पहले तो तुम राज़ी थी, अब क्या हुआ। तो बस इतना ही कहकर चली जाती है कि प्लीज़ भाई मैं ये शादी नहीं करूँगी। तो शेर उसके पीछे पीछे चला आता है। जब वो वहाँ से गुजरती है तो फाहद उसे कहता है कि हाँ क्या बना, जवाब दे दिया है। तो कहती है हाँ मैं तुम्हारे कहने पे जवाब तो दे आई हूँ, अब तुम मेरी वीडियो डिलीट कर दो। तो फाहद मारोश से कहता है कि हाँ हाँ मैं कर दूंगा, लेकिन इतनी भी क्या जल्दी है, और उसे छूने की कोशिश करता है। और ये सब कुछ शेर देख लेता है और बहुत ही गुस्से की हालत में उसे जान से मारने तक जाता है। आपको ये बात बताती जाऊं कि ये वाला रोल शेर का पूरे मुल्क में बहुत मशहूर हो चुका है और इसने मदाहों का दिल जीत लिया है कि शेर किस तरह अपनी बहन की इज्जत पर अपनी जान की परवाह किए उसे जान से मारने की कोशिश कर रहा है। और दूसरी जानिब जब बदर चाचा को ये सब पता चलता है तो बदर चाचा आपस में खुद से बातें करता है और कहता है कि मेरे दोनों बेटों ने मुझे कहीं भी रहने के काबिल नहीं छोड़ा, मुझे दुनिया के सामने मुंह दिखाने के भी काबिल नहीं छोड़ा। तो वो रोड पर अपनी इसी कैफियत परेशानी की हालत में चला जाता है और एक कार एक्सीडेंट में मर जाता है। तो शेर को जब पता चलता है तो वो जाके वहाँ से बदर चाचा को उठाते हैं और दिल में सोचता है कि बदर चाचा तुम्हें इतनी जल्दी मरने नहीं देना, क्योंकि आपने मेरे बाबा को मारा है और मैं उसका बदला लेकर ही रहूँगा। और आपको अगर मरने दिया तो आप तो आराम से मर जाएंगे, लेकिन मैं आपको हर दम मरता हुआ देखना चाहता हूँ। लेकिन ऐसा नहीं होगा, बदर चाचा जो है वो इंतकाल कर जाएंगे। आहद यूके में ही जेल में सारी उम्र के लिए सड़ेगा और फाहद भी इधर ही सड़ेगा। जबकि दोनों बहनों ने, मरजान आपा और नसीम ने, दोनों ने उनसे खुला ले ली है और दोनों अपने अपनी हिस्से की जायदाद को अब संभालेंगी और मारोश की भी शादी कर दी जाएगी। दूसरी तरफ समरा ने ताज बीबी का एतमाद जीत लिया है और उसे पुरानी यादों से निकालने की भरपूर कोशिश की है, जो कि ताज बीबी शेर ज़मान के वाल ज़मान शाह की बेवफाई का सोग अभी भी मना रही थी और उसकी मोहब्बत अपने दिल में लिए बैठी थी। समरा बेगम ने उसे इस परेशानी और इस दुख से निकालने के लिए बहुत कोशिश की और आखिरकार ताज बीबी का दिल पिघल ही जाएगा। और हॉस्पिटल में एक डॉक्टर के साथ उसका रिश्ता करवाने के लिए समरा ने भरपूर कोशिश की है और ताज बीबी भी उस डॉक्टर से शादी करने पर आमादा हो चुकी हैं। जबकि दूसरी तरफ समीर भी अपनी पुप्पो से प्यार करने लग चुका है। उसकी माँ ने उसे इतना समझाया है कि बेटा ये खूनी रिश्ते, ये पुप्पो है, इनका एहतराम करना। और ताज बीबी ने भी अपने भतीजे को समझना शुरू कर दिया है। और समीर हॉस्पिटल आता है कि पुप्पो से कहता है पुप्पो मैंने दादा जान से मिलना है, काका जान से। तो वो कहती है कि तुम अकेले ही आए हो। तो वो कहता है कि नहीं, हाँ मैं अकेला ही आया हूँ, बाबा को फ़ीवर है और मम्मा उनका ख्याल रख रही हैं, तो मैं अकेला ही काका जान से मिलने आया हूँ। तो ताज बीबी कहती है ठीक है मिल लो और मैं थोड़ी देर में आती हूँ। तो वो बाहर चली जाती है। जबकि जिस डॉक्टर के साथ उसका रिश्ता होना है वो डॉक्टर भी ताज बीबी को बहुत ही अच्छे अंदाज से देखता है और मोहब्बत की निगाह से देखता है और मुझे लगता है कि वो दोनों बहुत खुश रहेंगे।
काका जान का इंतकाल हो जाएगा और दूसरी तरफ फजर की माँ अपने फजर के बाप को समझाती हैं कि बेटी आपके लिए तरस रही है, वो आज भी अपने बाप के प्यार और मोहब्बत को तरस रही है, प्लीज़ आप छोड़ दीजिए। जब काका जान ही मर जाएंगे, उनकी फसाद की जड़ ही ख़त्म हो जाएगी। और दूसरी तरफ ताज बीबी भी अब आहिस्ता आहिस्ता नरम दिल हो रही हैं, क्योंकि अब वो शादी कर लेगी, वो अपने घर की हो जाएगी, तो वो अपने भाइयों को समझाएगी, फजर के बाप को समझाएगी कि प्लीज़ अब अपनी बेटी को माफ़ कर दो, तो वो उसे माफ़ कर देगा और फजर घर आ जाएगी। फिर उन दोनों फैमिलियों में आपस में बर्ताव मेल जोल बढ़ जाएगा और शेर जो है वो उसकी शादी फजर के साथ हो जाएगी। ये एपिसोड्स यूट्यूब पर अपलोड नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये सिनेमा में अपलोड किया जाएगा। पाकिस्तानी 2025 में पाकिस्तानी ड्रामों में सबसे हिट यही ड्रामा रहा है और इसकी लास्ट एपिसोड आज के दिन यूट्यूब पर नशर ना होने की सबसे बड़ी वजह क्या है, क्योंकि ये ड्रामा बहुत ही अच्छे तरीके से और पूरी दुनिया में मकबूल तरीन ड्रामा बन चुका है, जिसकी वजह से ये ड्रामा यूट्यूब पर नहीं बल्कि ARY की असल ऐप और सिनेमा हाउस में लॉन्च किया जाएगा। इस ड्रामे की पूरी हकीकत सिर्फ दो ख़ानदान हैं जो कि आपस में दोनों दोस्त होते हैं, जिसमें एक लड़की फजर का किरदार अदा कर रही है और दूसरी तरफ दूसरी फैमिली का पोता शेर ज़मान है जो शेर का किरदार अदा कर रहा है। दोनों के दादा आपस में दोस्त होते हैं और बहुत ही गहरे दोस्त होते हैं। उन्होंने एक दूसरे की बेटे बेटियों से अपनी शादी तय कर दी थी, जिसे वटे सटे की शादी कहते हैं। लेकिन इन दोनों दोस्तों में एक बात पर झगड़ा हो गया, वो था ज़मीन का टुकड़ा, जो कि एक दोस्त कह रहा था कि मेरा है और जबकि दूसरा दोस्त कह रहा था वो मेरा है। इसी झगड़े की वजह से बात इतनी बढ़ गई कि बात दुश्मनी पर उतर आई, जबकि उनके बच्चे आपस में मोहब्बत भी कर रहे थे, जिनकी आपस में मंगनियां हो चुकी थी। उनकी दुश्मनी इतनी बढ़ गई कि उन्होंने एक दूसरे से रिश्ते ख़त्म कर दिए। लेकिन एक बेटी ने अपने माँ बाप के अगेंस्ट जाकर उस लड़के से, दूसरे ख़ानदान के लड़के से शादी भाग कर ली और दूसरे ख़ानदान की बेटी अपने माँ बाप के फरमाबरदार निकली और उसने ऐसा कोई कदम ना उठाया बल्कि उससे रिश्ता ही ख़त्म कर दिया। अब जिस घर में वो बेटी भाग कर आई है, उसके घर वाले उसे ताने देते रहते हैं और जो बेटी नहीं शादी करके गई उसका नाम ताज बीबी है और ताज बीबी समरा को हमेशा ताने ही देती है कि तुम भागी हुई लड़की हो अपने घर से, और उसके घर वालों ने भी उससे कोई रिश्ता नहीं रखा बल्कि उसका हमेशा हमेशा के लिए रिश्ता ख़त्म कर दिया। लेकिन उसका हस्बैंड उससे बहुत मोहब्बत करता है, वो उसकी हर तरह से केयर करता है और वो उन्हें बैरून मुल्क ले जाता है। वहाँ उनका बेटा होता है जिसका नाम सामीर होता है और उसका एक और भाई होता है, यानी उस लड़के सामीर का ताया, जिसकी दो बेटियां हैं फजर, जिसमें से एक डॉक्टर है और दूसरी वैसे ही साइकोलॉजिस्ट पढ़ रही है। अब फजर जो है उसको भी मोहब्बत हो गई है दूसरे ख़ानदान के लड़के से, जिसका नाम फ़ाहद था। वो इससे बहुत मोहब्बत करती है, लेकिन उसे पता है कि उनकी शादी नहीं होगी और इधर से फजर की शादी किसी और लड़के से हो चुकी होती है, जिसका नाम जो वो भी डॉक्टर ही होता है और उसकी शादी उसके साथ तय हो चुकी होती है। तो फजर तो बिल्कुल राज़ी नहीं थी इस शादी के लिए, क्योंकि वो तो फ़ाहद से मोहब्बत करती है। तो शादी वाले दिन वो फ़ाहद के साथ घर से भाग जाती है। वो तो मोहब्बत के बदले बाकी है कि ये मुझसे मोहब्बत करता है, लेकिन फ़ाहद उससे बिल्कुल मोहब्बत नहीं करता था, बल्कि उसने उसके साथ धोखा किया और वो घर वालों के सामने अच्छा बनने के लिए एक्टिंग करता है। वो अपने घर उसे ले आता है और सबके सामने उसे धक्का देकर कहता है कि ये ले, मैं भी दुश्मन की बेटी को भगा लाया। जिस तरह दुश्मन ने हमारी बेटी यानी हमारी पुप्पो को भगाया था, इसी तरह मैं भी दुश्मन की बेटी को भगा लाया। तो सारे बड़ा खुश होते हैं कि बहुत अच्छा किया ये, लेकिन वहाँ एक और लड़का जिसका असल मरकज़ी किरदार है, जिसका नाम शेर होता है,
جو کہ دانش تیمور اس کا کردار ادا کر رہے ہیں، وہ آتا ہے اور آ کے کہتا ہے کہ ہرگز نہیں، یہ بیٹی ہے اور بیٹیوں کی عزت کرنا فرض ہے، تم اس کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری بیٹی خود گئی ہے اور تم اسے دھوکے سے لائے ہو۔ وہ اسے ویسے ہی لے کے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ چلو میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آتا ہوں۔ وہ جب اسے لے کے جاتا ہے اس کے گھر، اور اس کے گھر والے بہت اسے خوف زدہ کرتے ہیں اور اس کا باپ اسے مارنے کی کوشش بھی کرتا ہے، جبکہ تاج بی بی دیکھتی ہے کہ یہ شیر زمان کا بیٹا ہے، اسی کا بیٹا ہے جس سے میں محبت کرتی تھی، اس نے دوسری شادی کر لی اور میں اس کی محبت میں آج بھی بیٹھی ہوں، تو وہ اس پر گولی چلاتی ہے۔ جب وہ گولی چلاتی ہے تو اس لڑکے کی پھپھو سمرا اس کے آگے آ جاتی ہے اور گولی خود کھا لیتی ہے، کیونکہ شیر زمان کی پہلے شادی ہوتی ہے، اس میں سے اس کی 3 بیٹیاں ہوتی ہیں اور ان کے ہاں بیٹا نہیں ہوتا۔ اتنی جائیداد کا مالک ہونے کی وجہ سے وہ دوسری شادی کرتا ہے جس میں سے اس کا بیٹا شیر ہوتا ہے۔ تو حالانکہ بہن تو بہن ہوتی ہے، وہ کہتی ہے کہ نہیں، میں اپنے بھتیجے کو گولی نہیں لگنے دوں گی، میرے بھائی کا بہت منتوں سے لیا ہوا بیٹا ہے۔ تو وہ خود آگے آ جاتی ہے اور بھتیجے کو گولی نہیں لگنے دیتی اور وہ گولی خود کھا لیتی ہے، جس کی وجہ سے تاج بی بی بہت ہی کڑوی گزیلی باتیں سناتی ہے کہ آج بھی یہ اس خاندان کی حمایت کرتی ہے کیونکہ ان کی بیٹی ہے، انہیں وہی عزیز ہیں، ہم ان کے کچھ نہیں لگتے۔ تو اسے کافی باتیں سناتی ہے اور کہتی ہے کہ اس نے بھتیجے کے لیے گولی کھائی، یہ ہم سے وفادار نہیں ہو سکتی، یہ اپنے ہی گھر والوں کے لیے وفادار ہے۔ سمرا بیگم یہ ساری باتیں سنتی ہے، اس کے بعد وہ اپنے بھائی کو فون کرتی ہے اور اس کا بھائی بڑا شیر زمان کا باپ زمان شاہ پھر بھی اسے قبول نہیں کرتا اور اسے کہتا ہے کہ تم مر چکی ہو، ہمارے لیے آئندہ کبھی کال نہ کرنا۔ شیر زمان کا ایک چاچا ہوتا ہے جس کا اس جائیداد سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، وہ اپنی جائیداد بیچ کر شہر چلا جاتا ہے اور وہاں ساری جمع پونجی خرچ کر کے آ جاتا ہے، اور اس کے 2 بیٹے ہوتے ہیں، احد اور فہد، اور اس کی بیوی کا بھی انتقال ہو چکا ہوتا ہے۔ تو زمان شاہ اسے اپنے پاس بلا لیتے ہیں کہ میرا بھائی ہے، کہاں دھکے کھاتے پھرے گا، چلو میرے آفس میں کام کرے گا، میرے ساتھ میرے گھر میں رہ لے گا اور عزت کے ساتھ رہے گا۔ لیکن بدر جو ہے وہ اتنی جائیداد دے کے اس سے ہضم نہیں ہوتی ان کے بیٹوں سے، اور وہ سمجھتا ہے اور اب کہتا ہے کہ میں یہ جائیداد خود حاصل کروں گا، بھائی کو اس سے کچھ نہیں دوں گا، چاہے یہ اس کی ہی کیوں نہیں ہے۔ تو وہ اس کے کاروبار سے بڑے بڑے فراڈ کرتا ہے، بہت زیادہ رقم نکالتا ہے۔ تو اس کا بھائی ہوتا ہے، اسے پتہ بھی ہوتا ہے لیکن وہ کچھ نہیں کہتا کہ چلو خیر، میرا بھائی ہے، کرنے دو۔ لیکن جب اس کے بیٹے شیر کو پتہ چلتا ہے تو وہ اپنے چاچا بدر کو آفس کی کرسی پر بیٹھنے سے منع کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اس کا اصل وارث ہوں، میں آ گیا ہوں تو میں ہی بیٹھوں گا۔ یہ بات چاچا بدر کو بالکل پسند نہیں آتی کہ میں تو اس کاروبار کو ہتھیانے کے لیے آیا تھا، تو یہ تو مجھے ایسا نہیں کرنے دے گا۔ تو وہ سوچتا ہے کیوں نہ میں ان دونوں باپ بیٹے کو ہی مار دیتا ہوں۔ جس پر ایک دن دونوں باپ بیٹا کہیں جا رہے تھے گاڑی پر، تو بدر چاچا کسی سے انہیں مروانے کی کوشش کرتا ہے، ان کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ کرواتا ہے جس میں شیر بچ جاتا ہے لیکن زمان شاہ انتقال کر جاتے ہیں۔ لیکن بدر چاچا سب کے سامنے روننگ کی ایکٹنگ کرتا ہے اور شیر جو ہے وہ ہاسپٹل آ جاتا ہے، ہاسپٹل ایڈمٹ ہو جاتا ہے۔ بدر شاہ اور اس کے بیٹے آپس میں یہی باتیں کرتے ہیں کہ چلو ایک تو ٹکانے لگا، لیکن اصل کانٹا تو شیر تھا جسے ہمیں مارنا تھا۔ اب سمرا بیگم اپنے بھائی کی موت پر آتی ہے تو اسے کوئی بھی اپنے بھائی کا منہ نہیں دیکھنے دیتا۔ بدر زمان بھی اسے کہتا ہے کہ تم نہیں دیکھ سکتے، تم چلی جاؤ، لیکن جو شیر زمان کی ماں ہوتی ہے اسے پتہ ہے کہ میرے ہسبینڈ کی بہن ہے، وہ چاہے ان سے ناراض تھا لیکن ہے تو بہن، اور یہ میرے بیٹے کی محسنہ بھی ہے کیونکہ اس نے گولی خود کھائی ہے، اپنے بھتیجے کی خیر خواہ ہے، تو وہ اسے اپنے بھائی کا منہ دیکھنے دیتی ہے، جس کی بنا پر سمرا اس کا منہ دیکھتی ہے اور روتی رہتی ہے۔ منہ دیکھنے کے بعد وہ چلی جاتی ہے
اور شیر ہاسپٹل ایڈمٹ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف فجر کا باپ اسے قبول نہیں کر رہا ہوتا کہ تم باغی ہوئی لڑکی ہو، تم نے میری عزت گنوائی ہے، اور اس کی پھپھو تاج بی بی بھی اسے جینے نہیں دیتی۔ وہ ہر ممکن کوشش کرتی ہے کہ فجر اور اس کی فیملی کو، یعنی اس کے باپ کو اکساتی رہتی ہے کہ تمہاری بیٹی ایسی ہے، میں بھی تو بیٹی ہوں، میں نے اپنے باپ کے کہنے پر میں نے تو ایسا کام نہیں کیا تھا، حالانکہ وہ میری محبت تھی، میری پسند تھی، لیکن میں نے قربانی دی اور آج تک میں نے کسی سے شادی نہیں کی، لیکن تم سے تو اپنی بیٹیاں سنبھالی نہیں جاتی، تم تو یہ ہو، تم تو وہ ہے، اس طرح کے تانے اس کے باپ کو دیتی رہتی، جس کی وجہ سے باپ کی نفرت مزید بڑھتی جاتی اپنی بیٹی سے۔ اب فجر کا باپ چاہتا تھا کہ اس کا اثر میری دوسری بیٹی پر نہ پڑے، تو وہ جلد ہی اپنی بیٹی کی شادی امریکہ کسی کے ساتھ کر دیتا ہے، تو وہ ہنسی خوشی رہتی ہے۔ اور اسی شادی میں اس کا ہسبینڈ آتا ہے تو وہ فجر کا کلاس فیلو نکلتا ہے، تو وہ تو کہتا ہے کہ تم تو ڈاکٹر ہے، تم تو جاب کرتی تھی، تو سارے گھر والے اپنی عزت رکھنے کے لیے کہتے ہیں کہ جی ہاں جاب کرتی ہے، اور اگلے دن ہی اسے جاب پر بھیجنا شروع کر دیتے ہیں۔ جس ہاسپٹل میں فجر جاب کرتی ہے اسی ہاسپٹل میں شیر کو لایا جاتا ہے، جبکہ بدر چاچا رنگون والا وہاں کا ہیڈ ہوتا ہے، تو جس کا ہاسپٹل ہوتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں تمہیں اتنی رقم دوں گا، تم نے اسے پاگل کرنا ہے اور پاگل کر کر کے مارنا ہے، یہ زندہ نہ بچ پائے۔ رنگون والا ڈاکٹر جو ہے، اس کا نام ہے ڈاکٹر کا رنگون والا، وہ پیسے کی لالچ میں آ کر ہائی قسم کے پاگل کرنے والی ڈوز شیر کے لیے منگواتا اور اسے دلاتا۔ ہفتہ، 2 ہفتے، 3 ہفتے، 5 ہفتے ہو جاتے ہیں، مہینہ ہو جاتا ہے، لیکن شیر کی حالت صحیح ہونے کی بجائے بگڑتی جاتی ہے۔ فجر کو جب پتہ چلتا ہے کہ شیر جو اس کا محسن ہے، جس نے اس کی جان بچائی ہے، وہ اسی ہاسپٹل میں ہے، اور وہ اس کو دیکھنے لگ جاتی ہے، اسے جب میڈیسن دیتی ہے تو وہ ٹھیک ہونے کی بجائے 1% بھی اسے صحتیابی نہیں ملتی، تو وہ اس کی دیکھ بھال خود کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ ڈاکٹر رنگون والا بھی یہی سمجھتا ہے کہ یہ ان کی دشمن ہے اور یہ اسے مارے گی، تو وہ اسی کے ہاتھوں سے اسے دوائی دینے کے کام اس کے ذمہ لگا دیتا ہے۔ حالانکہ فجر تو اسے اپنا محسن مانتی ہے، وہ تو اسے اپنا دشمن سمجھتی ہی نہیں ہے، تو اس نے دیکھا کہ اتنے دن ہو گئے ہیں ٹریٹمنٹ کو، لیکن اس کی حالت بہتر ہونے کی بجائے بگڑتی کیوں ہے؟ کیونکہ وہ پاگلوں کی طرح ریئیکٹ کرتا ہے، ہر ایک کو مارنے دوڑتا ہے۔ ایک فجر ہی تھی جو اس کو ہینڈل کر رہی تھی۔ فجر نے جب یہ ساری بات سوچی تو اس نے سوچا کہ کیوں نہ میں اس میڈیسن کا ٹیسٹ کرواؤں، تو وہ اپنے ساتھی کو کہتی ہے کہ میں نے اس کا ٹیسٹ کروانا ہے، تو وہ رنگون والا کو بتا دیتا ہے، جس کی وجہ سے رنگون والا کہتا ہے کہ تم مجھ پہ شک کر رہی ہو، میری دوائیوں پر شک کر رہی ہو، کیا تم میری ہاسپٹل کی ریپوٹیشن کم کر رہی ہو، تم میرے ٹیسٹ جو ہے وہ باہر سے کرواؤ گی؟ لیکن فجر ایسا کر کے ہی رہتی ہے، وہ میڈیسن جو ہے وہ شیر کو کہتی ہے کہ تم ایسا کرنا کہ تم اسے کھانے کی ایکٹنگ کرنا، کیونکہ ہر طرف کیمرے لگے ہوئے ہیں اور وہ کھانی نہیں ہے بلکہ تو نے میری جیب میں ڈال دینی ہے۔ شیر بھی ایسا ہی کرتا ہے، وہ کھانے کی ایکٹنگ کرتا ہے اور جو میڈیسنز ہوتی ہیں، ٹیبلٹس، وہ اس کی جیب میں ڈال دیتا ہے۔ وہ باہر سے کسی اپنے دوست سے اس کا ٹیسٹ کروا لیتی ہے، جس سے یہ نتیجہ سامنے آتا ہے کہ وہ دوائی پاگل کرنے کی دوائی ہے۔ تو فجر وہ ڈیلی پھر اسے دوائی دیتی ہی تھی، لیکن وہ کھاتا نہیں تھا۔ آہستہ آہستہ اس کا ٹریٹمنٹ وہ خود کرنا سٹارٹ کر دیا، اور ایک دن وہاں سے اسے چپکے سے نکال کر اسے کہیں اور لے آئے۔ تو فجر کے باپ کا جھگڑا ہوتا ہے شیر زمان کی ماں سے، جب وہ ایک عدالت میں کیس پر جاتے ہیں تو وہاں شیر کی ماں اسے بڑی باتیں سناتی ہیں، اور وہ یہ بات برداشت نہیں کر سکتا کہ ایک عورت نے میری انسلٹ کی ہے۔ اور جب فجر کے باپ کو پتہ چلتا ہے کہ شیر غائب ہو گیا ہے اور یہ سارا کام فجر نے کیا ہے، تو وہ اپنی بیٹی کے ساتھ محبت کا ایکٹنگ کرنے لگ جاتا ہے اور اس کی تمام غلطیاں معاف کر دیتا ہے پہلے والی، اور کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں بیٹا، تم بھٹک گئی تھی، لیکن اب تم
اب تو میری بیٹی نے بہت اچھا کام کیا ہے، ایک دشمن کے بیٹے کو اغوا کیا ہے، اور اب وہ مجھے میرے حوالے کر دو تاکہ تم جو بھی پہلے غلطیاں کر چکی ہو اس کا تمام خسارہ ہو جائے گا، اور میں اس لڑکے کی ماں کو اب اصل پتہ بتاؤں گا کہ کیسے اس نے میری انسلٹ کی ہے، وہ بھی عدالت میں اور سب کے سامنے۔ جو فجر ہے وہ اپنے باپ کی اتنی محبت دیکھ کر یہ بتانے سے قاصر رہی کہ اے باپ، اے ابو جی، کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں تو اس کی محسن ہوں، یہ ایسا کچھ نہیں بتایا، لیکن وہ اپنے باپ سے بھی محبتیں وصول کرتی رہی اور شیر کی بھی ہمدرد رہی۔ اس نے شیر کو ایسے گھر میں رکھا جس میں اس کا ایک نوکر رازدان بھی تھا، وہ اس کی ہر طرح سے مدد کر رہا تھا، اس کی دوائیوں کا انتظام کر رہا تھا، اور ڈاکٹر فجر جب بھی اسے کچھ ہوتا تو ڈاکٹر فجر اسے بتا دیتی کہ ان کو یہ دوائی دے دو اور یہ والی دے دو، یا تھوڑے دنوں بعد خود جا کے اس کا چیک اپ کراتی۔ شیر کو اس دوران فجر کے ساتھ محبت ہو جاتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ بس اب فجر ہی ہے جو میری زندگی میں، کیونکہ اس سے پہلے بھی فجر کو ایک لڑکی سے محبت ہو گئی تھی، لیکن محبت اس سے تھی، لیکن جہاں بھی اسے فجر نظر آتی تو وہ اس کے ساتھ ہو کر بھی اسے چھوڑ کر فجر کے پاس آ جاتا اور کوئی نہ کوئی بات کرنے لگ جاتا۔ یہ بات اس کی جو منگیتر تھی اسے بالکل پسند نہیں آئی کہ یہ اسی لڑکی کے پیچھے کیوں بھاگ رہا ہے، اور جب وہ دیکھتا ہے، جب اس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ لڑکی یعنی اس کی منگیتر جب ہاسپٹل اسے دیکھنے آتی ہے تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ وہی لڑکی ادھر ہے اور اس کا ٹریٹمنٹ کر رہی ہے۔ تو یہ بات اس نے جا کے اپنے گھر والوں کو بتائی ہے کہ ایک لڑکی ہے جو اس کے پیچھے پیچھے شیر پھرتا ہے، وہ اس سے محبت کرتا ہے، میں اس کے ساتھ ساری زندگی نہیں گزار سکتی، کیونکہ میں اس کے ساتھ ہوتی ہوں تو مجھے چھوڑ کر اس کے پاس جاتا ہے، اور وہی لڑکی فجر اس کا ٹریٹمنٹ بھی کر رہی ہے، میں نے یہ منگنی نہیں رکھنی۔ تو شیر کے ہاسپٹل ہوتے ہوئے وہ پیچھے سے اس کے گھر والے اس کی منگنی توڑ دیتے ہیں، لڑکی جو ہے وہ اسے چھوڑ دیتی ہے، شیر جو ہے وہ اکیلا ہو جاتا ہے، لیکن اس دوران جب فجر اس کا اتنا خیال رکھتی ہے تو شیر کو فجر کے ساتھ محبت ہو جاتی ہے۔ جب اس کے گھر والے اسے بتاتے ہیں کہ تمہاری منگیتر جسے تم محبت کرتے تھے وہ تمہیں چھوڑ گئی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، چھوڑ گئی ہے، مجھے لگتا ہے کہ ایسا ہی ہونا تھا، کیونکہ میں ظاہری طور پر اسے دیکھ رہا ہوتا تھا لیکن دل میں میرے ہمیشہ فجر ہی رہتی تھی، جہاں بھی میں فجر کو دیکھتا تھا میرا بس نہیں چلتا تھا کہ میں فجر کے پاس چلا جاؤں۔ جب فجر اس کا ٹریٹمنٹ کر رہی تھی اس دوران پہلے تو شیر نے فجر کو کافی مارا پیٹا کیونکہ وہ پاگل پن کی حد میں تھا، لیکن آہستہ آہستہ وہ اس کا ٹریٹمنٹ کرتی گئی اور شیر کو اس سے محبت ہوتی گئی۔ تو ایک دن شیر اپنے گھر بالکل صحیح سلامت اپنے گھر پہنچ گیا تو بدر چاچا بھی دیکھ کر حیران ہو گیا کہ شیر کہاں سے آ گیا، یہ تو گم ہو گیا تھا، سب یہی کہتے تھے کہ اغوا کر لیا گیا ہے۔ تو وہ اسے اچانک دیکھ کر بہت پریشان ہوتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ تم کیسے اتنے دن کہاں رہے ہو۔ یہ ساری بات حقیقت جانتا ہے، لیکن شیر کو تو پتہ ہے کہ یہ سارا کچھ بدر چاچا کروا رہا ہے، کیونکہ فجر نے ایک دن ڈاکٹر رنگون والا اور چاچا بدر کو ایک ڈیل کرتے ہوئے دیکھا تھا، تو اس نے یہی کہا، اس نے شیر کو بھی بتایا کہ مجھے یہ سارا کام آپ کے چچا کا لگتا ہے، اسی وجہ سے ڈاکٹر فجر نے شیر کو اس ہاسپٹل سے نکلوا لیا اور خود بھی ریزائن دے دیا، تو جس سے انہیں شک ہو گیا کہ یہ ڈاکٹر فجر نے کیا ہے، کیونکہ اسی دن شیر غائب ہوا ہے اور اسی دن ہی اس نے اغوا کیا۔ فجر کا باپ بہت خوش ہوتا ہے کہ میری بیٹی دشمن کے بیٹے کو اغوا کر رہی ہے، لیکن اسے نہیں پتہ کہ میری بیٹی ایسا کچھ نہیں کر رہی۔ تو جب اسے بھی پتہ چلتا ہے کہ شیر تو گھر آ چکا ہے تو بہت غصے میں ہوتا ہے، بلکہ ایسا ہوتا ہے کہ جب شیر اپنے گھر آتا ہے تو اپنی ماں سے کہتا ہے کہ مجھے فجر سے شادی کرنی ہے، مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے، ہم ان کے گھر رشتہ مانگنے جائیں گے۔ پہلے تو کوئی بھی راضی نہیں ہوتا، لیکن شیر کہتا ہے کہ ماں وہ میری محبت ہے، اگر کوئی نہیں جانا چاہتا تو میں اکیلا چلا جاؤں گا، اس کے باپ کے پاؤں پکڑ لوں گا، اس سے اس کا رشتہ لوں گا۔ جب وہ پہلے سے اس کی ماں فون کرتی ہے تو اس کا باپ بڑا خوش ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ یہ اپنے بیٹے کے
भीख मांगने आएगी। इस वजह से उसने कहा कि आप लोग आ सकते हैं। उसे ये नहीं मालूम था कि वो रिश्ता लेने आ रही है। वो इसी खुशफहमी में था कि वो अपने बेटे की भीख मांगने आएगी, वो अपनी बेटे की ज़िंदगी का सवाल करने आएगी कि प्लीज़ मेरे बेटे को छोड़ दें, तो मैं उसे इसकी इतनी बेइज्जती करूँगा और बदले में उसे उसके बेटे की लाश दूँगा। वह सब लोग उनका ही इंतज़ार कर रहे होते हैं, लेकिन जब फजर का बाप शेर को गाड़ी से उतरते देखता है तो वो अपने औसात ख़ता कर चुका होता है। उसका अक्ल ठिकाने ही नहीं रहती। वो सोच भी नहीं सकता था कि ये क्या। उसकी बेटी तो कहती थी कि मैंने अगवा किया है, तो ये तो इधर फिर रहा है। वो बहुत परेशान और गुस्से से पागल हो जाता है। और जब वो अंदर आते हैं, आकर बैठते हैं, तो शेर आके कहता है उसके काका जान से कि काका जान, जो उनका बड़ा दादा है उसका नाम काका जान, तो उसे कहता है काका जान, मैं ये दुश्मनी मिटाने आया हूँ। मैं ये कागज़ का टुकड़ा साथ लाया हूँ। मैं ये आप लोगों को देना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये मैं आप लोगों को देकर हमेशा के लिए दुश्मनी ख़त्म कर दूँ। ये कहने के बाद साथ ही वो कहता है कि मैं आपकी बेटी फ़जर का रिश्ता लेने आया हूँ। मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। ये बात सुनकर फ़जर का बाप तो गुस्से से तावला होने लगता है और वह फ़जर को कमरे से घसीट कर लाता है और उसे कहता है कि तूने मुझे आज फिर एक बार धोखा दे दिया। तुमने मुझे मेरी नज़रों से गिरा दिया। अब इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। तो उसको दूर फेंकता है, अब गिराता है। तो जब शेर देखते हैं तो आगे से फ़जर को पकड़ लेता है और उन्हें समझाता है कि अंकल ये क्या कर रहे हैं, ऐसा ना करें, वो आपकी बेटी है, वो आपसे बहुत प्यार करती है। लेकिन फ़जर का बाप कुछ भी सुनने को तैयार ना था। उसने अपनी बेटी को घर की दहलीज से बाहर निकाल दिया और उसकी माँ से भी कह दिया कि अगर तुमने बेटी की तरफदारी की तो मैं तुम्हें भी तलाक दे दूँगा। फ़जर वहाँ रोती रही बैठती, लेकिन फ़जर की माँ और शेर की माँ और शेर उसे अपने घर ले आए कि चलो हमारे साथ चलो, अब ऐसा कुछ नहीं हो सकता क्योंकि तुम्हारे बाप ने तुम्हें हमेशा के लिए घर से निकाल दिया है। फ़जर उस वक्त तो अपने इधर आ जाती है और गाड़ी में ही बेहोश हो जाती है। ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाती और जब वो अपने घर ले आते हैं शेर लोग, तो उसकी माँ कहती है कि ऐसे अपने घर में रखना सही नहीं है और ना ही मुनासिब है। हम ऐसा करते हैं कि हम सुबह ही तुम्हारा इसके साथ निकाह कर देते हैं। और सारे राज़ी हो जाते हैं और वो अपने सारे ख़ानदान वालों को इनवाइट कर लेते हैं। जबकि ये ख़बर उसकी बहन अमेरिका में होती है, उसे पहुंचती है कि फ़जर की शादी है, तो अपने घर फ़ोन करती है और कहती है कि आप लोगों ने मुझे बताया ही नहीं। अपने बाप को कहती है कि आप लोगों ने बताया ही नहीं कि फ़जर की शादी है। तो उसका बाप कहता है कि शादी नहीं है, वो तो मर चुकी है, आज उसकी कुल-ख़ानी है। तो उसे कोई बात समझ नहीं आ रही होती कि क्या मतलब, इधर तो मुझे पता चला है कि फ़जर की शादी है और बाबा कह रहे हैं कि फ़जर के कुल है। वो बेचारी कन्फ्यूजन में आ जाती है और उसका बाप यही कहकर फ़ोन काट देता है कि बेटा वो मर चुकी है, वो अब नहीं है। तो वो बेचारी परेशान हो जाती है। फ़जर इधर सारी रात गुजारती है। सब लोगों को इनविटेशन चला गया है कि उसका निकाह है। जब वह सुबह उठती है तो वो देखती है कि मैं किधर हूँ, फिर उसे सारा कुछ याद आता है। तो सोचती है कि नहीं, वो मेरे बाबा है, मैं उनसे माफ़ी मांग लूँगी, वो मुझे माफ़ कर देंगे। शेर उसे समझाता है, लेकिन वो किसी भी सूरत नहीं मानती। तो शेर कहता है कि चलो ठीक है, मैं छोड़ आता हूँ। तो वो कहती है कि नहीं, ये मेरा इम्तिहान है, मैं ख़ुद ही हैंडल करूँगी। तो वो जब घर जाती है तो उसके बाबा दरवाज़ा नहीं खोलते, तो बेचारी रो रो कर वहाँ से वापस आ जाती है। बल्कि शेर पीछे ही जाता है और जब कोई भी दरवाज़ा नहीं खोलता तो शेर उसे वापस ले आता है। और फ़जर वहाँ सिर्फ़ और सिर्फ एक दिन रहती है। कहती है कि मैं आपके घर नहीं रह सकती। इस तरह मेरे बाबा को लगेगा कि मैं भी अपनी पसंद से, अपनी मर्ज़ी से तुम्हारे साथ आई हूँ और ना ही मैं शादी करूँगी। उसके घर वालों ने बहुत समझाया, उसकी बहनों ने भी, कि तुम शादी कर लो, शेर भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। वो कहती है कि नहीं, ऐसा नहीं करूँगी। तो फ़जर एक हॉस्टल में रहना शुरू कर देती है। और दूसरी तरफ
ان کے جو شیر کے دو بیٹے تھے، شیر کے چچا کے دو بیٹے تھے، وہ اپنی دو بہنوں کی شادی ان کے ساتھ کروا دیتے ہیں کہ چلو ہم نے بھی اپنی بہنوں کی شادی کرنی ہے اور یہ گھر میں ہی رہ جائیں تو بہتر ہے۔ جب ان کی شادی ہو جاتی ہے تو وہ ان کی بہنوں سے پیار نہیں کرتے بلکہ دولت کی وجہ سے انہوں نے شادی کی ہوتی ہے، جبکہ جو اس کا بڑا بیٹا ہے احد، اس کی شادی مرجان کے ساتھ اور چھوٹے بیٹے کی نسیم کے ساتھ ہوئی ہوتی ہے، اور دونوں ہی اپنی بیویوں کو پسند نہیں کرتے اور شیر کو یہ بات بالکل نہیں پسند، اور شیر فجر کو ہر ممکنہ کوشش کرتا رہا اسے منانے کی، لیکن وہ نہیں مانی۔ وہ کہتی رہی کہ میں اپنے پہلے بابا کو مناؤں گی، اگر وہ مان گئے ہماری شادی کے لیے تو پھر ہی ہم شادی کریں گے، ایسے ہم شادی نہیں کر سکتے۔ اس نے لاکھ کوشش کی، اور اب ہے احد اور فہد اور اس کے چچا کے انجام کی باری، جنہوں نے ان کے ساتھ اتنے دھوکے کیے، اور شیر چپ رہا کیونکہ شیر کو سب پتہ تھا اب وہ ان کو ان کے انجام تک پہنچائے گا، اور یہی لاسٹ ایپیسوڈ ہے۔ لاسٹ ایپیسوڈ بہت ہی امیزنگ ہے۔ آپ اپنے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے یہ ڈرامے کی سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں اور لائک کریں، کیونکہ اتنے محنت سے صرف اور صرف آپ کو انٹرٹین کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، مہرہ ڈرامہ اپنی کہانی کی سب سے دلچسپ موڑ پر پہنچ چکا ہے۔ اگلی قسط میں